अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आयशा आसिफ मलिक एंड यू आर वाचिंग मी ऑन माय ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज जिन इंपॉर्टेंट अपडेट्स और डेवलपमेंट्स पे हम डिस्कशन करेंगे और उनको एनालाइज करेंगे, उसका एक क्विक रिव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे दो अहम इंटरव्यूज़ के बारे में जो कि पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। एक तरह से पाकिस्तान की फ़तह का दोबारा से ऐलान है। उसमें सबसे पहला इंटरव्यू जो है वो एक बीजेपी के लीडर हैं। बीजेपी वो पार्टी है जो इंडिया की रूलिंग पार्टी है इस वक़्त, और उसके लीडर हैं सुब्रमण्यम स्वामी। अपने इंटरव्यू में वो पाक और इंडिया की वॉर के बारे में क्या स्टेटमेंट दे रहे हैं उसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे जनरल अनिल चौहान की, जो कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है इंडिया के। उन्होंने एक इंटरनेशनल टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया है। इस इंटरव्यू में वो क्या स्टेटमेंट दे रहे हैं इसको भी हम एनालाइज करेंगे। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे चाइना की, जो कि एक नई सुपर पावर बन के दुनिया में उभरता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन सबसे पहले एक रिक्वेस्ट कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में करें। बीजेपी के लीडर सुब्रमण्यम स्वामी के इंटरव्यू के बारे में बात करने से पहले मैं आपको रिसेंट जो पास्ट है उसमें लेके जाना चाहती हूँ, और ये आपको दोबारा से रिमाइंडर देना चाहती हूँ कि जैसे ही सीज फायर हो जाता है जंग के बाद, तो जो ममालिक हैं वो बैटल डैमेज की असेसमेंट करते हैं कि किसको कितना नुकसान हुआ है। लेकिन हमने देखा कि इंडिया की तरफ से इसको मुकम्मल तौर पे डिनाई किया जाता रहा, जबकि पाकिस्तान ने ये एक्सेप्ट किया कि उसके कुछ तैयारों को हल्का नुकसान हुआ है, जो कि मरम्मत के बाद मेंटेनेंस के बाद प्रॉपर तरीके से काम करने के काबिल हो जाएंगे। लेकिन दूसरी तरफ इंडिया की तरफ से किसी भी किस्म के नुकसान को एक्सेप्ट नहीं किया गया। लेकिन इंडिया की जो रूलिंग पार्टी है बीजेपी, जिसने गवर्नमेंट फॉर्म की है, उसकी टॉप लीडरशिप में से एक पर्सनैलिटी है सुब्रमण्यम स्वामी, और ये फॉर्मर मिनिस्टर ऑफ लॉ एंड जस्टिस भी रह चुके हैं। इन्होंने अपने इंटरव्यू में, जो कि वो एक लोकल चैनल को दे रहे थे, उसमें उन्होंने क्या कहा, आप सबसे पहले ये इंटरव्यू देखिए, उसके बाद हम इस पे बात करेंगे। लीडर ऑफ अपोजिशन ने एक बात बोली कि हमारे जहाज गिरे हैं, कितने गिरे हैं बताइए। पाँच पाँच पाकिस्तान ने अपने जहाज को बेचकर गिराया था हमारा। ओके, उसमें कुछ चाइना का भी रोल था सर? चाइना के प्लेन्स तो चाइना के ही थे। ओके, हाँ, चाइना के लोगों ने नहीं किया। चाइना ने जो हवाई जहाज दी थी वो बहुत बढ़िया हवाई जहाज थी, और जो फ्रांस के जो थे वो उतना बढ़िया नहीं थे, और हमारे उनके जो हवाई जहाज है उन्होंने 5 को गिराया था। आपका मतलब रफेल ने अच्छा काम नहीं किया? रफेल तो पर्याप्त नहीं है हमारे देश के लिए। वो उसमें क्या क्या भ्रष्टाचार हुआ ये तो दूसरी बात है। मोदी रहते हुए हम इस पर जांच नहीं कर सकते। क्यों? आपने सुना इसमें जो इनके लीडर हैं सुब्रमण्यम स्वामी, उन्होंने साफ साफ इस बात का इकरार किया है कि इंडियन एयरफोर्स के 5 तैयारे अभी पाक भारत जंग के दौरान पाकिस्तान ने मार गिराए हैं। ये एक बड़ा इकरार है उनकी तरफ से, जो कि इंडिया के लिए शर्मिंदगी का बायस होना चाहिए। अब हम बात करते हैं जनरल अनिल चौहान की, जिन्होंने एक इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू दिया। बेसिकली ये चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है इंडिया के, और उन्होंने इंटरनेशनल चैनल को इंटरव्यू देते हुए जो कहा, उनके स्टेटमेंट पे बहुत गौर करने की ज़रूरत है कि वो स्टेटमेंट में जो बात कह रहे हैं वो किस तरह की वर्डिंग्स यूज़ कर रहे हैं। आप ये क्लिप देखिए और इनकी वर्डिंग्स को हम इसके बाद एनालाइज करते हैं। General, there's still one unanswered question since the incident between Pakistan and India, and that is whether or not Pakistan downed an Indian jet, or in fact more than that. Can you confirm? I think what is important is that not the jet being down, but why they were being down. Not the jet being down, but why they were being down. Not the jet being down, but why they were being down. जनरल अनिल चौहान अपने इंटरव्यू के दौरान इंग्लिश में, ये ज़ाहिर है कि फ्लुएंट इंग्लिश है, इनकी बहुत अच्छी इंग्लिश बोलते हैं, लेकिन ये इंग्लिश बोलते हुए जिस सेंटेंस को उन्होंने इस्तेमाल किया, और बिल्कुल अनइंटेंशनली उनके मुंह से ये बात निकली, व्हाट इज़ इम्पोर्टेंट दैट नॉट द जेट बीइंग डाउन बट व्हाई दे वर बीइंग डाउन। व्हाई
they were being down. The use of they اس کا مطلب کہ وہ ایک پلورل ورڈ کا استعمال کر رہے ہیں، یعنی کہ اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ جہاز ایک نہیں تھا، ایک سے زیادہ تھے۔ بہرحال انڈیا نے بہت کوشش کی کہ اس کا ملبہ چھپایا جا سکے۔ ایک طرف فرانس سے سورس کوڈ کی ڈیمانڈ کی، شاید اس لیے کہ وہ دوبارہ سے ری انجینئرنگ کر کے اپنی جو رافیل کا نمبر ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے۔ دوسری طرف فرانس نے ان سے کہا کہ ہم اپنی انویسٹیگیشن ٹیم بھیجنا چاہتے ہیں۔ جس کمپنی نے یہ طیارے بنائے تھے ڈیسالٹ، اس نے کہا کہ ہم رافیل کی انویسٹیگیشن کرنا چاہتے ہیں، اس کا ٹیکنیکل چیک کرنا چاہتے ہیں کہ اس میں کوئی ٹیکنیکل فالٹ تو نہیں ہے، آپ نے ان کو یوز کیا ہے، اور اسی چیک اینڈ بیلنس کے لیے ہم اپنی ٹیم انویسٹیگیشن ٹیم آپ کے پاس بھیجنا چاہتے ہیں، جس کو انڈیا نے سراسر ڈینائی کر دیا۔ یہ بھی اس بات کا واضح ثبوت تھا کہ انڈیا کیوں فرانس کی کمپنی کو انہی کے بنائے ہوئے طیاروں کو دیکھنے کی اور اس کو ان کا معائنہ کرنے کی اجازت نہیں دے رہا، یقیناً اس لیے کہ فرانس کے سامنے آ جائے گا کہ کتنے رافیل گر گئے۔ اب ہم بات کریں گے چائنا کی، لیکن سب سے پہلے میں چاہتی ہوں کہ آپ ایک چائنیز پروفیسر ہیں اور ریپرزینٹ کر رہے تھے چائنا کو کہاں، بہت ہی امپورٹنٹ جگہ، یعنی کہ ارنب گوسوامی کا وہ شو تھا جس کو وہ ہوسٹ کر رہے تھے، اور ان کے سامنے جنرل بخشی موجود تھے جو ان سے آڑے تیڑے سوال کر رہے تھے۔ انہوں نے پاکستان اور چائنا کی دوستی کے متعلق اور چائنا کی انکنڈیشنل سپورٹ پاکستان کے لیے جو رہی جنگ کے دوران، اس کے متعلق سوالات اٹھائے، اور ان سوالات کے جواب میں وکٹر گاؤ کیا کہتے ہیں یہ سننا بہت ضروری ہے۔ The second point, you talked about China and Pakistan. China-Pakistani friendship and cooperation are established on solid rocks. It will never be shaken by any force in the world. So no country in the world should second guess China-Pakistani solidarity and friendship and brotherhood and sisterhood. And such brotherhood and sisterhood did not just start in May 2025. It started quite a few decades ago. The Pakistani side and the Chinese side jointly produced the military planes, and the Pakistani side has the full benefit of all the military advances that China has made over the decades. So don't pretend to be surprised if China and Pakistan closely cooperate in defending the legitimate of Pakistan, in defending its sovereignty and territorial integrity. Now, you talked about terrorism. I personally condemn terrorism of all colors and shapes and forms. And we need to deal with the fundamental reasons for terrorism. But whenever there is a terrorist attack, you cannot just jump the gun and jump to the conclusion that accusing a certain other country as sponsoring the terrorist attack. Let's deal with the terrorist attacks as they are and get to the bottom of that by exhausting all investigation and inquiry before you will be justified to take military actions. From the Chinese perspective, taking military action is always a matter of last resort rather than a first resort. And I think it will be completely unjustified for India. وکٹر گاؤ کے انٹرویو کے بعد تو یہ بات کھل کے سامنے آ گئی کہ چائنا پاکستان کی انکنڈیشنل سپورٹ کرے گا ٹیکنالوجی میں، وار فیئر میں، سائبر فیئر میں، اس کے ساتھ ساتھ جہاں جہاں پاکستان کی ضرورت ہوگی ڈپلومیٹک لیول پہ، سی پیک کے لیے، انویسٹمنٹ کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ وار فیئر اپگریڈ کرنے کے لیے، ڈیفنس سسٹم اپگریڈ کرنے کے لیے۔ یہ یقیناً انڈیا کے لیے بہت ہی شرمندگی کا مقام ہے۔ انڈیا کی ایک پارٹی ہے کانگریس، اس کی جو لیڈر ہے راہل گاندھی، وہ یہ کہتے ہوئے نظر آئے تھے کہ آپ نے 2 نیوکلیئر پاورز کو اپنے خلاف اکٹھا کر دیا ہے، یعنی کہ چائنا اور پاکستان، اور اس میں سے چائنا وہ ملک ہے جو کہ یونائٹڈ نیشن کا اور سلامتی کونسل کا ایک پرماننٹ رکن ہے، جس کے پاس ویٹو پاور موجود ہے۔ جنرل بخشی یہ سوال کرتے ہوئے بھی نظر آئے کہ وائی چائنا از ٹرسٹنگ پاکستان مور دین انڈیا۔ اس کے بہت سے فیکٹرز ہیں، لیکن جو 2 بہت امپورٹنٹ ریزنز ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ ایک تو سب سے امپورٹنٹ ریزن یہ ہے کہ 2019 میں انڈین گورنمنٹ نے جو انڈین آکیوپائڈ جموں اینڈ کشمیر تھا اس کا اسٹیٹس چینج کیا، آرٹیکل 370 کو ریووک کیا، اور جو جموں اینڈ کشمیر جو کہ انڈین آکیوپائڈ جموں اینڈ کشمیر تھا اس کا آٹونومس اسٹیٹس چینج کر دیا۔ اس کی وجہ سے انہوں نے میپ میں چینجز کیے، اور جو انڈین آکیوپائڈ جموں اور کشمیر تھا اس کو
انڈین میپ کا حصہ بنایا اور میپ میں چینجز کی، جو کہ چائنا کے لیے بھی ایک خطرے کی بات تھی، کیونکہ چائنا کی بھی ڈسپیوٹڈ ٹیریٹریز ہیں لداخ سائڈ پہ انڈیا کے ساتھ. یہ وجہ ہے کہ چائنا کو جو ایک آخری امید تھی کہ انڈیا کے ساتھ کوئی فرینڈلی ریلیشن قائم ہو سکتا ہے، وہ انڈیا کے اس دھوکہ دہی کے عمل نے اس کو ختم کر دیا. The revocation of Article 370 proves that India is desperate to snatch the resources of regional disputed lands, especially from Pakistan and China. چائنا اور پاکستان نے انڈیا کے آرٹیکل 370 کو ریووک کرنے کے عمل کی سختی سے مذمت کی. اس معاملے نے چائنا اور پاکستان کو آپس میں بہت نزدیک کر دیا. 2019 سے ہی چائنا اور پاکستان نے اپنی ایڈوانسڈ ملٹری ٹریننگ کا آغاز کر دیا تھا. دوسری وجہ یہ ہے کہ انڈیا کے جو الائز ہیں یعنی کہ امریکہ اور اسرائیل، ان کی چائنا سے کبھی نہیں بنی. امریکہ کھل کے تو سامنے نہیں آتا، لیکن بہرحال ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ ورلڈ سپر پاور کی ریس میں امریکہ اور چائنا آمنے سامنے یعنی کہ فیس ٹو فیس نظر آتے ہیں. And for past many decades, China was positioning itself as a serious contender for the title of world superpower. And during this time, China was working silently on its technology, on its warfare, on its cyberfare, and of course, many other fields to defeat United States. پاکستان اور انڈیا کی جنگ صرف پاکستان اور انڈیا کی جنگ نہیں تھی، یہ ان دو سپر پاورز کی جنگ تھی جہاں انڈیا کو یو ایس نے سپورٹ کیا اور پاکستان کو چائنا نے سپورٹ کیا. اسی انکنڈیشنل سپورٹ کی وجہ سے چائنا پاکستان کے الائی کے طور پہ کھل کے سامنے آیا، جبکہ انڈیا کو امریکہ یا اسرائیل کی طرف سے یا دنیا کے کسی اور ملک کی طرف سے وہ سپورٹ نہیں ملی جو سپورٹ پاکستان کو چائنا کی طرف سے حاصل ہوئی. پاکستان اور چائنا کو اس جنگ سے جو فوائد حاصل ہوئے ہیں ان کا اندازہ فوری لگانا تو بہت مشکل ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں اور کلیئرٹی سے سامنے آئیں گی کہ ان دونوں ممالک نے اس جنگ سے کتنے بھرپور فوائد حاصل کیے اور بھارت نے کتنی اور کس حد تک شرمندگی حاصل کی ہے. بھارت کی شرمندگی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے وہ بھارت جو پوری دنیا میں اپنے آپ کو ایک بدماش کے طور پہ، ایک ٹائکون کے طور پہ، ایک ایسی پاور جو کہ چائنا کے ساتھ مقابلے کے لیے تیار رہ سکتی ہے، اس پاور کے طور پہ اپنے آپ کو پورٹرے کر رہا تھا ساری دنیا کے آگے، اور امریکہ اور اسرائیل انڈیا کے اس دعوے پہ ریلائی کر رہے تھے. لیکن کیا ہوا؟ آخر انڈیا کا یہ دعویٰ ٹیریبلی کولیپسڈ کر گیا. فرانس کی وہ کمپنی جس نے رافیل بنائے ہیں وہ یہ کہنے پہ مجبور ہو گئی کہ انڈین پائلٹس ابھی ویل ٹرینڈ نہیں ہیں. And there is no doubt that China is holding the crown of world superpower right now. Superpower in technology, superpower in warfare, superpower in cyberfare, superpower in diplomacy, and superpower in investment, and superpower in mediation. اور جہاں ہم میڈیشن کی بات کریں، چائنا نے ریجن میں ایک سلامتی کے لیے، امن کے لیے بہت کام کیا، اور جنگ کے بعد، جنگ بندی کے بعد چائنا نے اور پاکستان نے مل کے جس طرح ریجن کے باقی ممالک سے ملاقات کی اور ان کے سامنے اپنے خدشات رکھے، اپنی انڈیا کے ساتھ ڈائلاگز اوپن کرنے کے لیے جو آبجیکٹیو سامنے رکھے گئے، سے 3 آبجیکٹیو سر فہرست ہیں، جس میں جموں اور کشمیر کا مسئلہ ہے، اس کے علاوہ پانی کا مسئلہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ٹریڈ کا بھی مسئلہ ہے. پاکستان کی طرف سے یہ 3 پوائنٹس ڈائلاگ کے لیے سامنے رکھے ہیں، جبکہ انڈیا کی طرف سے ڈینائل ہے، وہ اس پہ بات ہی نہیں کرنا چاہتے. وہ کس پہ بات کرنا چاہتے ہیں؟ وہ صرف بات کرنا چاہتے ہیں ٹیررزم پہ. وہ پانی پہ بات نہیں کرنا چاہتے، وہ پانی جو زبردستی روکنے کی بات وہ کر رہے ہیں. لیکن یہ ایک طرح سے مسکنسیپشن ہے کہ انڈیا پانی روک سکتا ہے. پاکستان کا پانی روکنے کے لیے انڈیا کو کم سے کم 5 سے 10 سال کی کنسٹرکشن کرنی پڑے گی ایسے انفراسٹرکچر کی کہ وہ پاکستان کا پانی روک سکے.
सके। इसमें 2 बातें बहुत अहम हैं, एक तो ये कि वो पाकिस्तान का जो पानी है उसका सिर्फ़ फ़्लो कंट्रोल कर सकते हैं, वो भी किसी हद तक। लेकिन सबसे अहम बात ये है कि वो पाकिस्तान को उस फ़्लो का जो करेक्ट डेटा है वो प्रोवाइड नहीं करेंगे। इससे क्या होगा कि ये फ़्लो का डेटा जो कंट्रोल करेगा, उसका वो बहुत ही बदनीयती से इस्तेमाल कर सकता है। वो ऐसे कि जब मानसून का सीज़न आ रहा है और बारिशें होंगी और दरिया में पानी की मिक़दार बढ़ जाएगी, तो अचानक से पाकिस्तान को इन्फ़ॉर्म किए बगैर उन डैम्स के दरवाज़े जब खोल दिए जाएँगे, तो अचानक से पाकिस्तान में पानी का जो बहाव है, वो ख़तरनाक हद तक बढ़ सकता है। तो ये एक बहुत बड़ा डैमेज है वो पाकिस्तान को पहुँचा सकते हैं। जिस तरह की एग्ज़ाम्पल वो पाकिस्तान के लिए सेट करेंगे, उस तरह की एग्ज़ाम्पल को फ़ॉलो करते हुए चाइना ब्रह्मपुत्रा पे जो दुनिया का सबसे बड़ा हाइड्रो पावर डैम बना रहा है, वो इंडिया को बहुत तकलीफ़ देगा। इंडिया को अपनी डिप्लोमैटिक पॉलिसी में और अपने बिहेवियर में चेंजेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरह का अग्रेशन वो अपनी रीजनल नेबर स्टेट्स के साथ करता हुआ आ रहा है, उसकी वजह से वो वक़्त दूर नहीं जब इंडिया बिल्कुल आइसोलेटेड होके रह जाएगा और दुनिया का कोई मुल्क इंडिया के साथ खड़ा नहीं होगा। जिसकी रीसेंट एग्ज़ाम्पल अभी हमने देखी कि एयर इंडिगो के जहाज़ के लिए वो एयर स्पेस की रिक्वेस्ट कर रहे थे, लेकिन पाकिस्तान ने डिनाई किया। वक़्त के साथ-साथ इंडिया का ये अग्रेशन पूरी दुनिया के लिए एक खतरा बन के सामने आया है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।